إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون ہر قسم کی تکبیر اور تحلیل اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اکیلا ساری کائنات کا نظام چلانے والا ہے حقیقی بادشاہ اور شہنشاہ ملک الناس الہ الناس ساری انسانیت کا مالک بھی وہی ہے اور سب کا معبود برحق بھی وہی ہے ایسا شہنشاہ ہے کہ اسے اپنا نظام حکومت چلانے کے لیے دنیا کے کسی بھی بزرگ کے مشورے کی ضرورت نہیں ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ساری زندگی قوم کو اللہ کی توحید کا پیغام سنایا ایک بات یاد رکھیے گا نجات کا دار و مدار اللہ کی توحید پر ہمارے ہاں جو معاشرے میں یہ بات عام ہے پتہ نہیں رب کو کس کی کون سی نیکی پسند آ جائے کون سی ادا پسند آ جائے اور وہ
جنت کا مالک بنا دیا جائے، اگر یہ بات حقیقت ہوتی تو انبیاء کا مشن کچھ اور ہوتا۔ نوح علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر پیغمبر نے اپنی قوم کو قولوا لا الہ الا اللہ مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ دو آدمی ہیں، دو بھائی ہیں، ایک پانچ وقت کا نمازی ہے، رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے، ایام عید کے روزے بھی رکھتا ہے، سوموار اور جمعرات کا روزہ بھی رکھتا، ہر مہینے عمرہ بھی کرنے چلا جاتا ہے، ہر سال حج بھی کر لیتا ہے، دار الیتامہ بھی اس نے بنایا ہوا ہے، مسجد مدرسہ سب کی کفالت بھی کر رہا ہے، علاقے کے لوگ اس کے در پر درخواستیں لے کر کھڑے ہیں اور کسی کو بھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیتا۔ سخی اتنا ہے، اس نے کہہ رکھا ہے، دروازہ کھلا ہے، جب بھی کوئی آئے دسترخوان لگا ہوا ہے۔ اتنی نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کی عبادت میں غیر اللہ کو شریک کرتا ہے، کسی قبر پر جا کر جھک جاتا ہے، کسی مورتی کو سلام کر دیتا ہے، کسی پتھر کو اپنے ہاتھوں میں پہن لیتا ہے، اور اس کے مقابلے میں ایک شخص ہے جسے اللہ کی توحید کی خبر ہے اور صرف فرائض پورے کر رہا ہے۔ اللہ کے ہاں جب ترازو لگے گی، عاملۃ ناصبہ تسلی نارا حامیہ، اس کے اعمال جو دیکھے جائیں گے، تہامہ پہاڑ کے برابر اس کے اعمال ہیں، نیکی ہیں، ان نیکیوں کی بنیاد اللہ کی توحید نہیں، اللہ کے ہاں اس کی کوئی بھی نیکی ریت کے ذرے کے برابر بھی وزن نہیں رکھتی۔ کیوں؟ رب کا ہی پتہ نہیں پالنہار کون ہے۔ دیکھیے جامع ترمذی میں حدیث آتی ہے، اس کا گونگو بند ہو سکتی ہے، جامع ترمذی میں حدیث آتی ہے، اللہ کے گھر کی تعمیر میں اگر کوئی شخص کونج کے گھونسلے کے برابر حصہ ڈال دیتا ہے، اللہ کریم اس کے بدلے جنت میں اس کے لیے محل تعمیر کر دیتا ہے۔ وہ کاموکی کی مسجد ہو یا اسلام آباد کی مسجد ہو، اللہ کے گھر کی تعمیر ہو رہی ہے۔ اب آئیے ہماری مسجد میں با جماعت نماز پڑھنے کا، جامع ترمذی کی جو میں نے آج صبح سبق پڑھایا اپنے مدرسے میں، 25 گنا زیادہ ثواب ملتا، ایک روایت میں 27 گنا ثواب ملتا۔ بیت اللہ میں جو اللہ کا گھر ہے، وہاں ایک نماز کا ثواب 1,00,000 نماز کے برابر ملتا۔
اس بیت اللہ کی تعمیر کرنے والے متولی، چودھری، امیر، سیکٹری، نادم، کچھ بھی کہہ لو، اس گھر کی تعمیر کر رہے ہیں۔ سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، مسجد حرام کی، اور اتنا پاکیزہ مال استعمال کر رہے ہیں کہ جب مال ختم ہونے کے قریب آیا، حتیم کا حصہ خالی چھوڑ دیا کہ رنڈی کا مال، سود کا مال، حرام کمائی بیت اللہ کی تعمیر میں خرچ نہیں کرنی، حتیم کو کھلا چھوڑ دو، پیسے ختم ہو گئے ہیں۔ اتنی بڑی عبادت، اتنا بڑا کام، لیکن ان میں خرابی کیا تھی؟ پتھروں کے پجاری، انما تعبدون من دون اللہ اوثانا، مورتیوں کی عبادت کرنے والے، لیکن بیت اللہ کی تعمیر بھی کرنے والے، بیت اللہ کی تعمیر بھی کرنے والے۔ اللہ نے اس گھر کی تعمیر کے باوجود جب وہ غیر اللہ کی عبادت کرتے ہوئے مر گئے، اللہ نے جنت کا مالک بنایا ہے یا دوزخ کا مالک بنایا؟ فیصلہ کیجئے۔ ہر نیکی ہر بندے کی اللہ کے ہاں مقبول نہیں، نیکی اس کی مقبول ہے جس نیکی کی بنیاد اللہ کی توحید پر، یہ اساس ہے، یہ بنیاد ہے۔ ایک شخص آتا ہے اور آ کر کہتا ہے، دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ایک نیکی کی خبر دیجئے جس کے کرنے سے اللہ تعالی مجھے جنت کا مالک بنا دے۔ پوچھنے والا دیہاتی ہے اور بتانے والا کائنات کا معلم ہے، اس سے زیادہ شفیق، اس سے زیادہ رحیم انسانوں پر، انسانوں کے اندر کوئی نہیں۔ رب کے بعد اگر کوئی ذات ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں میں۔ اور حالات یہ ہے کہ مسجد نبوی کی چھت سے بارش کا پانی گر رہا، کائنات کا امام سجدہ کرتا ہے تو پیشانی گارے سے بھر جاتی ہے، غربت کا حال یہ ہے کہ بھوک کی وجہ سے ابو ہریرہ بے ہوش ہو جاتا رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے ساتھی ان کی گردن پر پاؤں رکھ کر گزر رہے ہیں کہ شاید مرگی کا دورہ پڑ گیا۔ افلاس کی یہ حالت ہے کہ ایک بڑی تعداد میں ایک جماعت مسجد نبوی کے چبوترے پر بیٹھی ہوئی ہے، راتیں بھی وہی ہیں، دن بھی وہی ہیں۔ اہل ایمان کو کہا جا رہا ہے صدقہ کرو، کوئی کھجوروں کا خوشہ لا کر لٹکا دیتا ہے۔ غربت کا یہ عالم ہے، ایک کپڑے میں نماز پڑھی جا رہی ہے، کھل کر بیٹھنے کی کیفیت نہیں کہ جسم ننگا ہوتا ہے۔ اور اس ماحول میں سوال یہ کیا گیا، دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ، جنت میں جانے کے لیے کوئی نیکی، کوئی عمل اللہ کے نبی مجھے بتلائیں۔ اگر یہ سوال ایسے ہی ماحول میں جو میں نے بیان کیا ہم سے ہو،
ہمارے خطباء سے ہو، ہمارے ذمہ داروں سے ہو، تو ہم کہیں گے مسجد کا لینٹر ڈلوا دے جنت مل جائے گی، یتیموں کی کفالت کر لو، بیواؤں کے سروں پر ہاتھ رکھ دو، غریب بچیوں کے ہاتھ پیلے کروا دو، جنت مل جائے گی۔ لیکن کائنات کا امام ان سارے حالات کے باوجود وہ سبق پڑھا رہا ہے جو قیامت تک آنے والے ہر مدرس کے لیے سبق ہے، کہ ان تشہد اللہ الہ الا اللہ، تو یہ گواہی دے دے کہ مشکل کشا، حاجت روا، اولاد دینے والا، بگڑیاں بنانے والا، کشتیوں کو کنارے پر لگانے والا، عزت کا مالک، ذلت کا مالک، نفع کا مالک، نقصان کا مالک، موت کا مالک، حیات کا مالک، ایک ہی پیغام ہے لا الہ۔ تو یہ اقرار کر لے کہ دنیا کے اندر کوئی معبود نہیں ہے، سب معبودان باطلہ ہے، معبود برحق ایک ہے، اور وہ زمین کے اندر نہیں، آسمان پر، عرش پر مستوی۔ فیصلہ کر لیجئے، یہی بات اللہ نے یہاں کہی، انما تعبدون من دون اللہ اوثانا، تم اللہ کے سوا بتوں کی عبادت کر رہے ہو، جن کی پوجا پاٹھ کر رہے ہو، سجدہ عبادت، نظر عبادت، نیاز عبادت، چڑھاوے عبادت، قیام عبادت، رکوع عبادت، استغاثہ عبادت، استعانت عبادت، وہ ہر وہ کام جو خالق کے لیے تھا، آج مخلوق اللہ کے ساتھ ساتھ اس کے بندوں کے لیے بھی کر رہی ہے۔ ایمانداری سے بتلائیے، ہماری کوئی نیکی اللہ کے ہاں مقبول ہوگی؟ انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افقا، اور کہانیاں گھڑی ہوئی ہیں، بے بہا کہانیاں، بے بہا کہانیاں، کہاں لکھے، کس نے بتلائی ہے، کس کتاب کے اندر ہے؟ ہائے ہائے، جو دل میں آتا ہے گھڑ لیتے، اور ثبوت مجھے بتلائیے، اللہ کے قرآن سے بہتر بھی کوئی کتاب ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے تم اپنے دل سے باتیں گھڑ لیتے ہو، تم اپنے دل سے، تخلقون افقا، دل کے اندر کہانیاں، سینہ بہ سینہ کہانیاں، میرے بزرگ یہ کر لیتے ہیں، میرے بزرگ یہ کر دیتے ہیں، میرے بزرگ یہ کر دیتے ہیں، وہ سب کچھ کر دیتے ہیں، ایک کر کر دکھائیں، ایک کر کر دکھائیں، یہ گھوڑا، یہ میدان، پچھلی کو چھوڑیے، اب موقع پر کسی سے پوچھئے، کسی سے پوچھئے، ہاتھ دکھائیے، لکیریں بولتی ہیں، ہاتھ بتلاتا ہے، دس شناز ہے، اس سے پوچھئے میری قسمت میں کیا لکھا ہوا ہے، جاتے ہو کہ نہیں جاتے، ہاتھ دکھاتے ہو کہ نہیں دکھاتے، پوچھئے ان سے ان لکیروں میں کیا لکھا ہوا ہے، اگر لکھا ہوا ہے رب کے کلام میں دکھا، محمد کے فرمان میں دکھا، صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی کچھ کہے اسے آپ ایک ہی بات کہیں، اللہ کے کتاب کے اندر یہ چیز موجود ہے نہیں، پیغمبر کی احادیث صحیحہ، اس کے اندر جو تو کہہ رہا ہے یہ لکیر یہ کہہ رہی ہے، میری قسمت بند ہو گئی ہے، میں پڑھ نہیں سکتا، میری شادی نہیں ہو سکتی، مجھے موت آ جائے گی، میرے گھر میں بیماریاں پڑ گئی ہے، یہ قرآن کی کس آیت کے تحت اور پیغمبر کی کس حدیث کے تحت تو بات کر رہا ہے؟ یہی سوال تم مجھ سے کر لو، یہی سوال انہیں کہو، وہ مجھ سے کریں،
کوئی بھی مسئلہ، میں تو قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سنا رہا ہوں، زندگی گزر گئی ہے۔ اللہ کے بندو، بندوں کی بندگی کو چھوڑ کر اس رب کی بندگی کرو۔ انما تعبدون من دون اللہ اوثانا، بتوں کی عبادت کی بجائے اللہ کی عبادت کر اور کہانیاں مت گھڑ۔ ان الذین تعبدون من دون اللہ، جن کی تم اللہ کے سوا عبادتیں کر رہے ہو، قرآن سچا، لانے والے جبریل امین سچے، سنانے والے محمد کریم سچے صلی اللہ علیہ وسلم، کہا جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادتیں کر رہے ہو۔ قبروں کا طواف ہو رہا ہے، قبروں پر نیادیں چڑھائی جا رہی ہیں، قبروں پر چادروں اور چڑھاوے چل رہے ہیں، چل رہے ہیں، یہ عبادت ہے جن کی تم عبادتیں کر رہے ہو۔ قرآن کا فیصلہ ہے، لا یملکون لکم رزقا، وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں۔ گنج بخش، رنج بخش، اولاد بخش، صحت بخش، بنائی بخش، سماحت بخش، بصارت بخش، وہ دنیا کی زمینوں کے نیچے نہیں، آسمان پر مستوی ہوا کرتا ہے۔ لا یملکون لکم رزقا، وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں ہے۔ ہائے ہائے، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تم رب پر اس طرح بھروسہ کرو جس طرح پرندے کرتے ہیں۔ کوئی نوکری ہے، کوئی سٹور ہے، صبح بھوکے پیاسے نکلتے ہیں، بچوں کو گھونسلوں میں چھوڑتے ہیں، اور شام کو بچوں کا پیٹ بھی بھرا ہوتا ہے، خود بھی پیٹ بھر کر آتے ہیں۔ بتاؤ ان پرندوں کو رزق دینے والا کون ہے؟ ہمیں تو پیدا ہی رب نے اپنی عبادت کے لیے کیا ہے، تو ہمیں رزق نہیں دے گا؟ سوچئے گا، جن سے ہم جا کر مانگ رہے ہیں اور اپنی جیب سے نذرانے نکال کر اس سید کو دے رہے ہیں، کمال نہیں ہے؟ یہ دماغ میں عقل، میں اپنی جیب سے پیسے نکال کر ہاتھ بند رکھتا ہوں اور جا کر بزرگ کی خدمت کرتا ہوں، میں دے کر آیا یا لے کر آیا؟ سوچئے گا ذرا، میں تو دے کر آ رہا ہوں۔ ہزار بندے ملاقات کے لیے آ رہے ہیں، ہزار دے رہے ہیں، پھر گھر پہنچ کر کہتا ہے رب دیتا نہیں اور یہ موڑتا نہیں ہے۔ سوچئے گا ایمانداری سے، میرے بھائی ہے، میری برادری ہے، میرے قبیلے کے ہیں، میرے شہر کے ہیں، میرے ملک کے رہنے والے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں اور مانگتے کس سے؟ جن کی عبادتیں رب کے علاوہ کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے، لا یملکون لکم رزقا، وہ تمہارے رزق کے مالک پھر کون ہے؟ یہی سوال ہم سے کیجئے۔ شاہ صاحب، پھر رزق کون تقسیم کرتا ہے؟ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین پر ہر چلنے والے کے رزق کی ذمہ داری میرے بادشاہ اللہ۔ صحابہ گئے جنگ کے لیے، نکلے سفر کیا، راشن ختم ہوتا ہوتا ختم ہو گیا، رب سے دعا کی، سمندر کے کنارے پر پہنچے، ایک پہاڑ جتنی مچھلی باہر پڑی ہوئی ہے۔ صحابہ 6 مہینے تک کھاتے رہے۔ راوی بیان کرتا ہے اونٹ کے اوپر سوار ہو کر اور پھر کھڑے ہو کر ہاتھ اونچا کر کے ہم وہاں سے گزرتے، اس مچھلی کی جو آنکھ کی ہڈی تھی پھر بھی اس پر ہاتھ نہیں لگتا۔
کھا کھا کر اللہ نے صحت مند کر دیا ہے، سٹور کر کر پیغمبر کے سامنے لے آئے ہیں۔ مجھے بتلاؤ سمندر سے اتنی بڑی مچھلی کو اپنی مخلوق کے لیے باہر پھینکنے والا کون ہے؟ وہ اللہ آج ہمیں نہیں دے سکتا، پھر ہم زبان پہ کیوں کہتے ہیں خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ اور یہ قرآن ہے، 20واں پارہ ہے، سورۃ العنکبوت ہے، اور آیت نمبر 17 فرمایا لا یملکون لکم رزقا، وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں، وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں ہے۔ جب وہ رزاق نہیں ہے، اچھا ایک بات کرتا ہوں، ناراض نہ ہونا، آپ میں کوئی جٹ بھی ہوں گے، زمیندار بھی ہوں گے، بھینسے پالنے والے بھی ہوں گے، گوالے بھی ہوں گے، ڈیرے دار، سرمایہ دار، جاگیردار بھی ہوں گے، جانوروں کو آپ نے پالا ہوا ہے، شام ہو گئی ہے، لیٹ ہو گئی ہے شاہ صاحب کے درس میں، پانی نہیں پلایا، چارہ نہیں ڈالا، کبھی کسی جانور کو آپ نے دیکھا ہے کہ دوسرے جانور سے مانگ رہا ہو؟ وہ جانور ہو کر دوسرے جانور سے نہیں مانگتا، میں انسان ہو کر مرے ہوئے سے مانگتا ہوں۔ سوچئے گا، اشرف المخلوقات وہ جانور ہے، دھوپ میں باندھو، مالک کی طرف دیکھتا ہے، بول نہیں سکتا، پیاسا رکھو، مالک آتے اس کی طرف دیکھتا ہے، بھوکا رکھو، صبح کو ٹانگے باندھ کر اس کا دودھ نکالو، وہ شکایت نہیں کرتی کہ رات چارہ نہیں کھلایا، کھانا نہیں کھلایا، اور دودھ لینے آگے، اور پھر دعوت توحید یہ ہے، کوئی بھی جانور چھوٹا ہے یا بڑا، اپنے سب سے بڑے جانور کے سامنے جا کر جھک کر نہیں کہتے آج تو ہی کھلا دے اور پلا دے، اے سادے انسان، تو زندہ ہو کر ایک قبر کے اندر مدفون سے جا کر جب مانتا ہے تو رب کہتا ہے میرا بندہ مجھے گالیاں دیتا، دینے والا میں، کمال ہے اس کی، کمال ہے اس کی، دینے والا میں، میں نے اس کو اس وقت دیا جب یہ تین پردوں میں بند تھا، میں اس کی ماں کی ناف کے ذریعے اس کا رزق دے رہا تھا، دینے والا میں، تین پردوں میں بند ہے، کمال کا اس نے سسٹم بنایا ہوا ہے، کھاتی والدہ پہنچتا ماں کو ہے، بیٹے کو ہے، بیٹی کو ہے، لوگ کہتے ہیں کمزور ہو گئی، کہاں حاملہ ہے، لگتا ہی نہیں ہے، زیادہ کھایا کر، دو بچے ڈاکٹر نے بتلا دیے ہیں، مجھے بتلا تو صحیح ہے مسلمان، ماں کے پیٹ کے اندر ان بچوں کو رزق دینے والا کون؟ آئیے میں سمجھانے لگا ہوں بات، ایک باہر آ گیا ہے، ابھی 5 منٹ نہیں ہوئے، پا دادی ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، نانو بھی ہے، دادو بھی ہے، اور وہ والدہ تکلیف کے اندر ہے، لیکن بچے کی محبت کی وجہ سے دادی کہتی ہے دودھ پر ڈال، بچہ بھوکے باہر نکلے، بچہ بھوکے وہ اس کو دودھ پر لگاتی ہے، مجھے بتلا تو صحیح، باہر نکلنے سے پہلے ہی میری اور تیری خوراک کا بندوبست میری اور تیری ماں کی چھاتیوں میں کرنے والا کون؟ اب یہ بڑا ہوتا جا رہا ہے، آئیے گا ذرا، یہ بڑا ہو رہا ہے، ساتھ روٹی چل پڑی ہے، کھانے چل پڑے، دودھ پیچھے ہٹنے لگ گئے، اگلے کی تیاری کے لیے واپس جا رہا ہے،
اب یہ جب بڑا ہو گیا ہے پھر یہ جوان ہو گیا ہے اب کہتا ہے مجھے رزق کون دے گا جب تو کمانے کے قابل نہیں تھا جب تو چلنے کے قابل نہیں تھا تو تیرے رزق کا بندوبست وہ کر رہا ہے اب تو کڑیل جوان ہو کر کہتا ہے خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا آ دوسرا مسئلہ بھی سمجھا دیتا ہوں ماں کے پیٹ کے اندر حفاظتیں کرنے والا کون اس بھائی کو ذرا ایزی بیٹھے ذرا لگتا ہے آپ سو رہے ہیں پھر مجھے بھی نیند آ جائے گی ماں کے پیٹ کے اندر حفاظتیں کرنے والا کون ڈاکٹر کہتا ہے بچہ الٹا ہو گیا آپریٹ کرنا پڑے گا سی سیکشن یہ کہتے یا اللہ غریب ہوں ڈاکٹروں کی فیسیں نہیں دے سکتا اسے سیدھا ہی کر دے اگلی رپورٹ میں ڈاکٹر بھی کہتی ہے بالکل بیبی ٹھیک ہے ہیڈ فکس ہو رہا ہے حفاظتیں اب یہ نارمل کیس ہو کر باہر آ گیا اور اس نے اس کے سرحانے ایک چھری رکھ دی میں نے خود دیکھی چھری رکھ دی کیوں شاہ صاحب رات کو جن آ کر بچے کو ڈراتے ہیں اندر حفاظت کرے اللہ اور باہر نکلنے کے بعد وہ محافظ نہیں ہے ہائے ہائے اور جب یہ کڑیل جوان ہو جاتا ہے چلتا ہے چلتا ہے پکڑتا ہے دوڑتا ہے کماتا ہے پھر بازو پر امام زامن باندھ کر اعلان کرتا ہے کہ اندر تو تو تھا باہر تو کب اس قابل نہیں کہ میری ضمانت کرے اب میرا زامن کوئی اور پھر نیکیہ کر کے خوش ہوتا ہے کہ جنت سوچ لو سوچ لو امام زامن کا تعویذ بندے ہوئے ہیں کہ نہیں مسلمانوں کے بازوؤں پر بندے ہوئے بندے ہوئے سادہ سی بات ہے تجھے چھوٹے سے لے کر رب لے کر آتا رہا جوان کر دیئے اب تو کہتے ہیں وہ محافظ نہیں آئے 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 وہ محافظ نہیں ہے اور پھر یہاں پر باندھ لیتا ہے اور باندھ کر پھر کرسی پر بیٹھتا ہے اور وہاں بھی مولوی سامنے بیٹھے ہوتے ہیں کسی کو توفیق نہیں ہوتی اسے کہے ہم تیری مجلس میں اہل توحید آئے ہیں اس تعویذ کو اتار ہائے لا یملکون لکم رزقا فابتغوا عند اللہ الرزق اے تم اللہ سے روزیہ طلب کرو قرآن کمال کا قرآن ہے فابتغوا عند اللہ الرزق اے اسے رزق تلاش کر اسے مانگو آؤ پیچھے تاریخ کے اندر گھر سے نکلنے والے ایک امام کائنات ہے اور ایک یار غار ہے جا رہے ہیں ام معبد کے گھر پہنچے کہا کچھ کھانے کو ہے کہا کچھ نہیں ہے کہا اجازت ہو تو یہ بکری کے تھنوں میں سے دودھ کہا یہ تو چلنے کے قابل بھی نہیں ہے فابتغوا عند اللہ الرزق رب کا نام لے کر تھنوں پر پیغمبر نے ہاتھ نہیں ڈالا کہا برتن لیتی اور بھر کر اندر رکھ دیا رزق دینے والا کون ہے ایک سائنسدان نے تحقیق کرتے کرتے یہ مشرک لوگ تحقیق کرتے رہتے ہیں ایک سپی بڑی کو کھولا سیل بند تھی اندر کیڑا اور اس کے منہ میں سبز پتا فوراں کہنے لگا اشہدو اللہ الہ آئے اور یہاں میرے بابے نے پوچھایا وہاں پتا بزرگوں نے دیئے وہاں پر
فابتغوا عند اللہ الرزق، اے رب سے مانگ کر تو دیکھ، رب سے مانگ کر تو دیکھ. مانگنا آتا ہے؟ مانگنا آتا ہے؟ نہیں آتا، اکثریت کو نہیں آتا. سلام پھیرا، ساری جماعت بیٹھی ہوتی ہے، مولوی صاحب مانگو، وہ بھی کہتا ہے جاؤ کدھروں مصیبت پیچھے پہ، یہ پانچوں ٹائم سارے مانگ، کیا مانگ رہے ہیں؟ نہ مولوی کو پتا نہ مقتدیوں کو پتا، کیا مانگ رہے ہیں؟ کیا مانگ رہے ہیں؟ اے مانگنا سیکھ لے، قرآن نہیں آتا، نہیں آتا، اشارے پر چلا جا، ٹول پلازے پر چلا جا، ٹول ٹیکس کی جگہ پر چلا جا، بہت گرمی کے اندر تپتی ہوئی دھوپ کے نیچے عورتیں اور مرد صبح سے لے کر شام تک ہر آنے والے سے مانگتی ہیں، انہی سے سیکھ لے مانگنے کا طریقہ کیا. دس دفعہ اپنی گاڑی کو لے کر جا اور لے کر آ، جب تک اشارہ کھل نہیں جاتا وہ شیشہ کھٹکھٹاتی ہی رہتی ہے. بندہ دیکھتا ہے کہتا ہے معاف کر بی بی، شیشہ بند ہے، گرمی ہے، ٹھک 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 ٹھک. وہ پھر دیکھتا ہے دے دے، وہ پھر دیکھتا ہے دے دے، ایک ہی دفعہ ہزاروں گاڑیاں گزرتی ہیں، ہر ایک سے مانگتا رہتا ہے. مانگنا نہیں آتا تو اس سے سیکھ، اس کے در پر ذرا گر کر مانگ تو صحیح، پہلے اعلان تو کر کہ رزاق تو ہے، روزیاں تیرے ہاتھ میں ہے. فابتغوا عند اللہ الرزق، تو نے کہہ دیے تلاش کرو، روزیاں طلب کرو، مال مانگو اللہ. اور پھر پیغمبر کے زمانے میں موجودگی میں ایک شخص آیا، آتے ہی کہا یا اللہ دے دے یا اللہ. آپ نے فرمایا ادھر آ، ادھر آ نوجوان، مانگنے کا سلیقہ سیکھ. کہا کیسے مانگو؟ کہہ لے پہلے اس بادشاہ کی تعریفیں کر، میں سکھا دیتا ہوں، میں غریب آدمی ہوں، میرا بیٹا ہے بیٹی ہے، میں میاں کے گھر جاتا ہوں، دروازہ کھٹکھٹاتا ہوں، میاں صاحب باہر آتے ہیں، پہلے پیشانی پر ہاتھ رکھ کر سلام کرتا ہوں، کہا جناب آپ کا ہی کھاتے ہیں، بچے بھی میرے آپ کے غلام ہیں، میری اولاد نسل آپ کے نسل کی غلام ہے. وہ کہتا ہے خیر ہے، دل پسید گیا. کہا پچھلی مرتبہ بھی آپ نے میرے بیٹے کے سمسٹر کی فیس بھری تھی، بڑا تنگ ہوں، یہ احسان آپ کا زندگی بھر نہیں بھولوں گا، میرے بچے بھی آپ کے بچوں کی غلامی کریں گے، اگر اس دفعہ بھی دے تو مہربانی ہو جائے گی. وہ نہ چاہے پھر بھی کچھ نہ کچھ نکال کر دے دیتا ہے کہ ابھی تو یہی میرے پاس ہے، پہلے اس بادشاہ کی تعریف تو کر. تو تعریفیں کرتا پھرتا ہے ملنگوں کی، فقیروں کی، مجذوبوں کی، اور کہتا ہے رب سنتا ہی نہیں. ایک شخص آیا جامع ترمذی میں آتا ہے، آ کر کہا اللہ کے نبی علیہ السلام میرا دل کرتا ہے میری آنکھیں ٹھیک ہو، نابینا ہوں، آنکھیں اللہ دے دے میں اپنے پیغمبر کی چہرے کی زیارتیں کر لوں، پیاسا ہوں یا اللہ کے نبی. آپ نے فرمایا، کہا اللہ کے نبی دعائی کر دو، دعائی کر دو، جیسے ہم جاتے ہیں پیر صاحب دعا کرنا، پیر صاحب ہی کہتے ہیں جول چل چل ہو گیا پار. میرا امام، امام کائنات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے، پیغمبر ہے، امام کائنات ہے، اس سے بڑا بھی کوئی پیر اور بزرگ ہے؟ اور آنے والا پیغمبر کا صحابی ہے، اللہ کے نبی دعا ہی کر دو میری آنکھیں ٹھیک ہو جائیں، میں اپنے پیغمبر کا چہرے کا دیدار ہی کر لوں، میں آسمان ہی دیکھ لوں، میں زمین ہی دیکھ لوں، میں رب کی قدرتیں ہی دیکھ لوں، میں قرآن ہی پڑھ لوں. آپ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں قیامت تک کے لیے سبق. آپ نے فرمایا نوجوان پلٹ جا، وہ ٹوٹی لگی ہوئی ہے، وضو کر کر آ، وضو کر کے آ،
دو رکھتے یہاں پر صلاۃ الحاجہ دو رکھتے پر اللہ کی تعریفیں کر مجھ محمد پر درود پڑھ پھر اللہ سے اپنی آنکھوں کو مانگ ادھر تو یہ کام کر ادھر میں بھی ہاتھ اٹھا دیتا ہوں اس نے وضو کیا نفل شروع کیے سجدے میں گیا اللہ کی تعریفیں کی التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ مالی بھی جانی بھی تعریفیں کر رہے تیرے لیے کیوں میں تیرا ہوں تو میرا ہے من کان للہ کان اللہ لہو تعریفیں کر رہے پھر کہتا ہے اللہم صلی علی محمد درود پڑھ رہا ہے ادھر پیغمبر نے بھی ہاتھ اٹھا دیے اللہ اگر تو اس کی آنکھیں ٹھیک کر دے تو اسے کون پوچھنے والا ہے مانگنے کا سلیقہ اور طریقہ ہوتا ہے مانگنے کے سلیقے اور طریقے ہوتے ہیں اس نے بھی کہا یا اللہ تیرے نبی سے بھی کہہ دیا ہے وہ بھی دعا کر رہا ہے میں بھی دعا کر رہا ہوں میری آنکھیں ٹھیک کر دے السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ راوی بیان کرتا ہے اللہ نے ایسے آنکھیں ٹھیک کی جیسے کبھی اندھا تھا ہی نہیں مانگنے کا سلیقہ سیکھو مانگنے کا طریقہ سیکھو مانگنے کا کہیں سے نہیں آتا تو اپنے رن مرید سے سیکھ لے گھر میں جاتے ہیں نا دو دن کے بعد بیوی کو ضرورت ہے نئے کپڑے کی نئی جوتی کی بہن کی شادی آ گئی ہے وہ آنے سے پہلے کہ سیٹھ صاحب نے آنا ہے شاہ جی اور میاں نے آنا ہے دکان سے سیدری لے کر آ رہا ہے کمائی تنخواہ یکم کو لے کر آ رہا ہے وہ پہلے ہی میک اپ کر کے ساڑیاں پہن کر تیار ہو کر آتی ہے یہ تھکاوا جو ہی اندر داخل ہوتا ہے وہ پیغمبر کی شریعت کے مطابق اس کا دل خوش کر دیتی ہے یہ راضی ہو جاتا ہے کہتا ہے مانگ اس نے کہا ایک سوٹی لے دے مانگنے کا سلیقہ کہیں گھر سے ہی سیکھ لے فَبْتَغُوا عِنْدَ اللَّهِ الرِّزْقَ پھر فرمایا جب رزق اس سے مانگو پھر وہ رزق جب دے دے وَعْبُدُوا پھر عبادت اسی کی کر وہ ہم سفر میں تھے باتیں تو میں بہت تیار کر کر لایا تھا ہائے ہائے مسلسل سفروں نے اور دروس نے دعا کرے اللہ قبول کر لے اللہ قبول فرما لے ایک آدمی سفر میں تھا میں اس وقت ایسا ہوں گا اس سے بھی چھوٹا میٹرک کی تھی لیکن عقیدے کا کچھ فہم سمجھ آ رہا تھا کہ اہل حدیث ہوتے ہیں توحید ہوتی ہے اللہ ہوتا ہے اس نے کھڑے ہو کر شجاع آباد جاتے ہوئے ٹرین میں کہا حسین کے نام پر 40 چونیاں چاہیے 40 چونیاں اس وقت 10.25 روپے بنتے تھے 25 پیسے کا سکہ ہوتا تھا گورنمنٹ آف پاکستان ایک بندہ ایسے شیخ کی طرف بیٹھا ہوا تھا اس نے 10.25 روپے نکالے اور اس کے ہاتھ میں رکھے اور کہا اللہ سے مانگا کر اللہ سے مانگا کر وہی دینے والا ہے گن کر کہتا ہے نابینا تھا دل کا بھی آنکھوں کا بھی گن کر دیکھا 10.25 روپے ہیں کہنے لگا واہ حسین مانگ رہا تھا حسین کے نام پر کوئی حسین کو چاہنے والا دے گا حسین سے پیار کرنے والا دے گا شیخ اٹھے اور کہا یہ لے 10.25 اس سے مانگا کر حسین بھی اسی سے مانگتا تھا رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی اسی سے مانگتا تھا گن کر جیب میں ڈال کر مسکراتا ہے اور کہتا ہے واہ حسین دیتا یہ تھے اپنے منکر کو لو گھن کے دیتا ہے دیا تو ہے تو نے لیکن اپنے باغی سے گن کر دیا باغی سے لے کر دیا فَبْتَغُوا عِنْدَ اللَّهِ الرِّزْقَ وَعْبُدُوهُ پھر عبادت اسی کی کرنا پھر اسی سے سوال کرنا وہ اولاد بھی دیتا ہے لے بھی لیتا ہے آئے وہ صحت بھی دیتا ہے چھین بھی لیتا ہے وہ رات کو جتا بھی دیتا ہے صبح ہرا بھی دیتا ہے وہ صبح جتا بھی دیتا ہے رات کو ہرا بھی دیتا ہے وہ بادشاہ ہے نا وَعْبُدُوهُ وَشْكُرُونَ پھر اسی کی شکر گزاری کرنا شکر گزاری کیا ہے شکر گزاری کیا ہے کہ اپنی گاڑی کو دیکھتا ہوں اور پھر ساتھ والے کو دیکھتا ہوں میں سوزوکی پہ ہوں وہ
لینڈ کروزر پہ ہے پھر کہتا ہوں یا اللہ جاندہ ہی بیچ وجہ کسی شہر شکر گزاری ہے وشکر اللہ شکر گزاری اللہ مجھے نہیں دیتا میں تہجد بھی پڑھتا ہوں پانچ نمازیں بھی پڑھتا ہوں بھابھی کے گھر میں بھی پیدا ہو گیا ہوں مانگتا کسی پیر فقیر سے بھی نہیں ہوں میرے پاس سائیکل بھی نہیں ہے آئے شکر گزاری شیخ سعدی رحمہ اللہ گرمی کا موسم ہے پیدل چل رہے ہیں پاؤں میں جوتیاں نہیں ہیں آبلے پڑ گئے ہیں جب ستایا گرمی نے ریت نے ہاتھ اٹھا دی اللہ جوتیاں ہی دے دے صرف دو جوتیاں ہی دے دے ابھی مانگ کر ہاتھ نیچے کیے ہیں آگے گئے ہیں تھوڑا سا دیکھا ایک شخص آ رہا ہے اس کے دونوں پاؤں ہی نہیں ہیں سجدے میں گر گئے اور کہتے اللہ مجھے جوتیوں کی ضرورت نہیں تیرا شکر ہے میرے پاؤں تو ہے وشکر اللہ شکر گزاری شکر گزاری اس لیے آقا نے فرمایا اپنے سے نیچے کو دیکھ اوپر دیکھے گا حسد کینہ بغض عداوت قتل و غارت فساد اور جب اپنے سے نیچے سے دیکھے گا بائک پہ جائے گا شکر گزارے کرے گا یا اللہ تیرا شکر ہے چائنا کا موٹر سائیکل تو ہے میرے پڑوسی کے پاس سائیکل ہے سائیکل والا نیچے دیکھے گا یا اللہ تیرا شکر ہے سائیکل تو ہے میرے پڑوسی کے پاس سائیکل بھی نہیں شکر گزاری پھر آخری بات اس آیت کریمہ کی الیہ ترجعون لوٹ کر اسی کے پاس جانا ہے میں آج جامعہ محمدیہ میں درس کے بعد استاد العلماء ارشاد الحق اثری حافظہ اللہ تعالی سے ملاقات ہوئی دو مرتبہ گلے لگایا پیار ہے محبت ہے عقیدے کی بات آئی درس بخاری میں کہہ لگے شاہ صاحب جانتے ہیں میں نے کہا شیخ خدا اللہ آپ کا سایہ سلامت رکھے جماعت پر اب تو ہمارے ممبروں پر ٹک ٹاک کر بیٹھنے لگ گئے ہیں مسئلوں کی حفاظتیں ختم ہو گئی ہیں جو جتنا بڑا بھانڈ ہے اتنا بڑا خطیب ہے انہوں نے ایک بات کہی کہنے لگے شاہ صاحب یہ سایہ اب ڈھلتا جا رہا ہے الیہ ترجعون یہ سایہ ڈھلتا جا رہا ہے یہ بچے یہ بوڑے کل جوان تھے کڑیل آج وہ کسی نے جوان نے بوڑے سے پوچھا ایک بوڑے کو ڈنڈا لے کر چلتے ہوئے کمر جھکی ہوئی تھی ہاتھ میں ڈنڈا تھا بچے نے مذاق کیا بابا یہ تیر کمان کتنے میں لیا ہے کمان ڈنڈا تیر اس نے کہا بیٹا انتظار کر مفت ملتا ہے انتظار کر مفت ملتا ہے سایہ ڈھلتا جا رہا ہے الیہ ترجعون اسی کے طرف لٹائے جاؤ گے سوال ہوگا پہلا قبر میں من رب کا عقیدہ توحید ما دینوں کا من نبیوں کا مسلک اہل حدیث جو اس عقیدے پر رہا انشاءاللہ اس کی دنیا بھی سنورے گی آخرت بھی سنورے گی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعا کرو اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان لوگوں کی پریشانیاں دور فرما یا اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما میری اہلیہ بہت بیمار ہے اللہ کریم انہیں شفا کامل عطا فرما مولا کریم جو مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما تو شافی ہے یا اللہ سب کو شفا عطا فرما یا اللہ ان بیماریوں کو ہم مسلمانوں سے دور لے جا جو موذی مرض میں مبتلا ہیں اللہ انہیں بھی صحت کامل عطا فرما مولا کریم ہمارا آنا بھائیوں کا بیٹھنا بری بارگاہ میں قبول اور منظور فرما مولا کریم اس جماعت کو عقیدہ توحید کا فہم عطا فرما جس بھائی کو عقیدہ توحید کا فہم مل گیا اللہ اسی پر استقامت عطا فرما اس حال میں زندہ رکھ کے تیری توحید کی
دعوت کو عام کریں اور موت اس حال میں آئے کہ کلمہ طیب نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعاله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.